बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 23 फरवरी बरोज़ जुम्मा हम बात करेंगे दो अहम इशूज़ के हवाले से। सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की जानिब से बाकायदा तौर पर धांधली और इंतखाबी नताइज में रद्द-ओ-बदल से मुतल्लिक़ दरख्वास्त दायर कर दी गई है। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूँगा और साथ में आपको बताऊँगा कि जो अहम तफसीलात सामने आई हैं कमिश्नर रावलपिंडी की स्टेटमेंट के हवाले से, और जो इंक्वायरी कमेटी बनाई गई थी उस इंक्वायरी कमेटी की जो रिपोर्ट सामने आई है उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और आखिर में हम बात करेंगे बिलावल भुट्टो की नाअहली से मुतल्लिक जो एक अहम केस था उसके ऊपर भी हम बात करेंगे। सबसे पहले तो मैं आपको बताता चलूँ कि सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान में अहम पेशरफ सामने आई है। आज जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान का इजलास था और उसमें दो बड़े फैसले किए गए हैं। एक तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानिब से जो चीफ जस्टिस हैं बलूचिस्तान हाई कोर्ट के, उनको बतौर जज सुप्रीम कोर्ट तैनात करने की आज बाकायदा तौर पर मंजूरी दे दी गई है सुप्रीम जुडिशल काउंसिल की जानिब से। ये वो जज साहब हैं जब एक इंक्वायरी कमेटी बनाई गई थी, एक जुडिशल इंक्वायरी कमीशन बनाया गया था, और जब उमरता बंदयाल जो उस वक्त के चीफ जस्टिस थे उनकी और फैमिली की जो ऑडियो लीक्स के हवाले से, तो काजी फाजिसा साहब के साथ ये मुअज़्ज़ज़ जज चीफ जस्टिस नईम अख्तर अफ़गान और चीफ जस्टिस आमिर फ़ारूक साहब, ये दो मेंबर थे और काजी फाजिसा साहब उसके हेड थे। जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान में जो एक अहम इजलास हुआ और उनको नईम अख्तर अफ़गान को सुप्रीम कोर्ट का जज बनाने का फ़ैसला किया गया। मुत्तफ़िक़ का फ़ैसला था तमाम के तमाम मुअज़्ज़ज़ जो मेंबरान थे। और साथ ही जो दूसरा फ़ैसला किया गया है वो जस्टिस शहजाद अहमद मलिक को बनाने के लिए चीफ़ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट बनाने का भी मंजूरी दे दी गई है, और मार्च के वो दूसरे हफ्ते में बाकायदा तौर पर लाहौर हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस के लिए वो अपना हलफ उठाएंगे। तो ये जुडिशल कमीशन ऑफ पाकिस्तान ने दो फैसले किए हैं, जस्टिस शहजाद अहमद मलिक को चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट बनाने का, और जो चीफ जस्टिस अफ़गान हैं बलूचिस्तान हाई कोर्ट के, उनको सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान का जज बनाने का। दूसरी तरफ आज लाहौर हाई कोर्ट में दो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की दरख्वास्तों पर समाअत हुई है, और उन्होंने दरख्वास्त दायर की थी इस मकसद के लिए कि जी हमारी जो अबूरी ज़मानत है उसमें तोसी की जाए। शेखुपुरा से दो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हमायत याफ्ता आज़ाद सूबाई अरकान असम्बली के ख़िलाफ़ फ्रॉड और धोखा दही का मुकदमा केस की समाअत हुई। PTI के हमायत याफ्ता सूबाई उम्मीदवार तैयाब राशिद सिंधु और सरफराज डोगर के ख़िलाफ़ केस की समाअत हुई। अदालत ने दोनों अरकान असम्बली की अबूरी ज़मानत में 1 मार्च तक तोसी कर दी। मुलज़म तैयाब राशिद सिंधु और सरफराज डोगर आज अदालत में पेश नहीं हुए। वकला ने कहा कि दोनों अरकान असम्बली ने आज हलफ उठाने के लिए असम्बली गए हुए हैं, और अदालत ने मुलज़मान की हाज़िरी माफ़ी की दरख्वास्त मंजूर कर ली। और मुलज़म तैयाब राशिद सिंधु और सरफराज डोगर ने गिरफ़्तारी के डर से अबूरी ज़मानत की दरख्वास्त दायर की थी, और जिस पर फिर जो एडिशनल सेशन जज हैं उन्होंने पहले समाअत की थी, और फिर ये मामला लाहौर हाई कोर्ट में आ गया। लाहौर हाई कोर्ट ने दोनों PTI के जो मेंबरान असम्बली हैं उनकी हम जो सूबाई अरकान असम्बली हैं उनकी अबूरी ज़मानतों में तोसी कर दी है, और उनकी हाज़िरी माफ़ी की दरख्वास्त को भी मंजूर कर लिया है। दूसरी जानिब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा जमशेद चीमा और मुसरत जमशेद चीमा, उन्होंने दरख्वास्त दायर की थी मुकदमात की तफसीलात के लिए। लाहौर हाई कोर्ट में उसके ऊपर समाअत हुई, और लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शहराम सरवर साहब ने समाअत की। अदालत ने पुलिस की जानिब से मुकदमात की रिपोर्ट को मुस्तरद कर दिया। अदालत ने तमाम दर्ज मुकदमात की तफसीली रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे दिया। जस्टिस शहराम सरवर ने दरख्वास्त पर समाअत की। दरख्वास्त में FIA को, एंटी करप्शन को और पंजाब पुलिस को फ़रीक बनाया गया। दरख्वास्त गुजार शाज़मा जमशेद की जानिब से आसिफ शहजाद एडवोकेट अदालत में पेश हुए। महकमा एंटी करप्शन, FIA और पंजाब पुलिस ने अपनी अपनी रिपोर्ट पेश की। वकील एंटी करप्शन ने कहा कि दरख्वास्त गुजारों के वालिदैन के ख़िलाफ़ कोई मुकदमा दर्ज नहीं है। FIA ने कहा कि मुसरत जमशेद चीमा के ख़िलाफ़ ट्वीट करने का एक मुकदमा दर्ज है। दर्ज मुकदमा में मुसरत जमशेद चीमा ज़मानत पर हैं। DIG लीगल ने कहा कि जमशेद इकबाल चीमा के ख़िलाफ़ 11 मुकदमात हैं। एडवोकेट आसिफ शहजाद ने कहा कि पुलिस की जानिब से पेश की गई रिपोर्ट मुकम्मल नहीं है। जिना हाउस जलाओ गिराव केस में जमशेद इकबाल चीमा मुलज़म बताया गया है। जिना हाउस में जलाओ गिराव केस 96/23 जो मुकदमा है उसमें मुसरत जमशेद चीमा भी मुलज़म है। गाड़ियाँ जलाने के मुकदमा नंबर 97/23 की भी तफसीलात नहीं दी गई। अदालत पंजाब पुलिस को हक़ाइक़ छुपाए बगैर दुरुस्त रिपोर्ट पेश करने का हुक्म दे। अदालत ने पुलिस की रिपोर्ट को मुस्तरद करते हुए दोबारा रिपोर्ट जमा करवाने की हदायत और अहकामात जारी कर दिए। दूसरी तरफ जो अहम पेशरफ सामने आई है वो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मखसूस नशिस्तों के हवाले से इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान में इजलास हुआ, लेकिन इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान आज भी
پاکستان تحریک انصاف کی صوبائی اور قومی اسمبلی کی مخصوص نشستوں کے حوالے سے کوئی فیصلہ نہ کر سکا۔ سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں دینے کے معاملے پر الیکشن کمیشن کا اجلاس پیر 26 فروری تک ملتوی کر دیا گیا۔ اب 26 فروری کو دوبارہ اجلاس ہوگا۔ چیف الیکشن کمشنر کی سربراہی میں سنی اتحاد کونسل کی درخواست کا جائزہ لیا جائے گا۔ پہلے تو سرکاری میڈیا کے ذریعے یہ خبر بھی سامنے آئی ذرائع کی کہ الیکشن کمیشن نے پاکستان تحریک انصاف اور سنی اتحاد کونسل کی درخواست کو مسترد کر دیا ہے، لیکن جب آفیشیل خبر آئی تو وہ یہی تھی کہ جو آج فیصلہ نہ ہو سکا اور سوموار پیر 26 فروری کو دوبارہ اجلاس ہوگا۔ ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن سنی اتحاد کونسل کو مخصوص نشستیں دینے یا نہ دینے سے متعلق حتمی فیصلہ سوموار کو کرے گا۔ لا ونگ سنی اتحاد کونسل کو نشستوں کے معاملے پر قانونی رائے بھی دے گا۔ اور آپ جانتے ہیں کہ مولوی اقبال حیدر کی جانب سے ایک درخواست بھی دائر کی گئی ہے جس میں یہ کہا گیا ہے کہ چونکہ سنی اتحاد کونسل کا کوئی ایک ممبر بھی نہیں پورے پاکستان میں انتخابات جیتا، اور جو خود حامد رضا صاحب ہیں وہ بھی آزاد پی ٹی آئی کے آزاد امیدوار کے طور پر انہوں نے انتخابات میں حصہ لیا، اپنی پارٹی ٹکٹ پہ حصہ نہیں لیا، تو یہ بھی اعتراض آ رہا ہے اور دیکھنا یہ ہے کہ اس اعتراض پر الیکشن کمیشن کیسے سارے معاملے کو دیکھتا ہے۔ فیصلہ جو ہونا ہے وہ ہم سب کے سامنے ہے۔ دوسری طرف جو اہم پیش رفت سامنے آئی ہے وہ سابق کمشنر راولپنڈی، ان کے الزامات کو جھوٹ پر مبنی قرار دے دیا ہے، اور ایک جو کمیٹی بنائی گئی تھی انکوائری کمیٹی نے اپنی رپورٹ، الیکشن کمیشن کی جو انکوائری کمیٹی تھی اس نے رپورٹ جاری کر دی۔ سابق کمشنر راولپنڈی کے دھاندلی کے الزامات پر الیکشن کمیشن کی انکوائری کمیٹی کی رپورٹ تیار ہو گئی ہے۔ لیاقت چٹھا کی پریس کانفرنس کو جھوٹ پر مبنی قرار دیا گیا ہے۔ تفصیلات کے مطابق انکوائری کمیٹی نے بیانات کی روشنی میں الیکشن کمیشن کو پیش کی گئی رپورٹ میں سابق کمشنر لیاقت علی کے خلاف توہین الیکشن کمیشن کرمنل کارروائی کی سفارش کی ہے۔ کمیٹی کی رپورٹ میں کہا گیا کہ سابق کمشنر راولپنڈی نے تسلیم کیا کہ کسی کے بہکاوے میں آ کے میں نے بیان دیا ہے۔ لیاقت علی چٹھا نے انکوائری کمیٹی کے سامنے بیان پر معافی بھی مانگ لی ہے۔ انکوائری رپورٹ کے ساتھ سابق کمشنر راولپنڈی کا بیان، 6 ڈی آر اوز اور قومی و صوبائی حلقوں کے آر اوز کے بیانات بھی لگائے گئے ہیں۔ یہ بھی ابھی تک آفیشیل رپورٹ تو سامنے نہیں آئی، لیکن جو سرکاری میڈیا ہے اس کی جانب سے یہ خبر نشر کی گئی ہے کہ انکوائری مکمل ہو چکی ہے، الزامات جھوٹ پر مبنی تھے، معافی مانگ لی گئی ہے الیکشن کمشنر جو تھے سابق ڈپٹی الیکشن کمشنر ان کی جانب سے۔ دوسری طرف جو سابق کمشنر راولپنڈی تھے ان کی جانب سے جو الزامات تھے وہ تمام کے تمام غلط قرار پائے گئے ہیں اور وہ جھوٹے اور من گھڑت تھے۔ یہ انکوائری کمیٹی کی جو فیصلہ سامنے آیا ہے۔ پاکستان تحریک انصاف کے رہنما شیر افضل مروت نے باقاعدہ طور پر سپریم کورٹ آف پاکستان میں درخواست دائر کر دی ہے 8 فروری 2024 کو ہونے والے عام انتخابات کے نتائج۔ اب یہ جو درخواست ہے یہ صرف دھاندلی سے متعلق نہیں ہے، اس میں بہت کچھ مانگا گیا ہے، اور میرے خیال میں چونکہ دھاندلی سے متعلق نہیں ہے اور بہت ساری جو استدعائیں یا پریئرز کی گئی ہیں، تو دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان میں یہ قابل سماعت ہوگی بھی یا نہیں ہوگی۔ اس میں 8 فروری 2024 کو ہونے والے عام انتخابات کے نتائج، سابق کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا کے الزامات سے متعلق الیکشن کمیشن کی جو کمیٹی تھی اس کو کالعدم قرار دلوانے کے لیے جو سینئر ممبر نثار درانی کی سربراہی میں تھی، اور تیسرا چیف الیکشن کمشنر اور ممبر الیکشن کمیشن آف پاکستان کی تعیناتی کو بھی سپریم کورٹ میں چیلنج کر دیا ہے۔ اگر تو 8 فروری کے انتخابات کے نتائج اور جو دھاندلی کے الزامات اور کمشنر راولپنڈی کا جو پہلا بیان تھا اب کا بیان ہے یا جو کمیٹی بنائی گئی تھی اس تک رہتے تو سپریم کورٹ آف پاکستان اس میں ایکشن لے سکتی تھی، جہاں چیف الیکشن کمشنر اور ممبران الیکشن کمیشن کی تعیناتی کو چیلنج کیا گیا ہے۔ چونکہ سپریم جوڈیشل کونسل اس کے لیے ایک فورم ہے، بہرحال یہ درخواست دائر کی گئی ہے ذاتی حیثیت میں بطور پٹیشنر بھی اور بطور وکیل بھی شیر افضل مروت نے یہ درخواست دائر کی ہے۔ درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ چیف الیکشن کمشنر سکندر سلطان راجہ اور ممبران کی تعیناتی کالعدم قرار دی جائے اور قومی و صوبائی اسمبلی کے تمام فارم 47 کالعدم قرار دیے جائیں۔ اس میں عدالت عظمیٰ سے سابق کمشنر راولپنڈی لیاقت علی چٹھا کی جانب سے انتخابات میں دھاندلی سے متعلق الزامات کی تحقیقات کے لیے بنائی گئی الیکشن کمیشن کی اعلیٰ سطح کی کمیٹی کو بھی کالعدم قرار دینے کی استدعا کی گئی ہے۔ شیر افضل مروت نے اپنی درخواست میں استدعا کی ہے کہ عام انتخابات میں دھاندلی کے الزامات کی انکوائری کے لیے وزارت داخلہ کو جوڈیشل کمیشن بنانے کا حکم دیا جائے کہ عدالتی کمیشن ہو، معزز عدالت کے ججز پر مشتمل ہو اور وہ اس سارے معاملے کی انکوائری کریں اور وہ اس سارے معاملے کو دیکھیں۔
شیر افضل مروت نے اپنی درخواست میں کہا ہے کہ جوڈیشل کمیشن ملک بھر کے الیکشن نتائج راولپنڈی سمیت کنسالیڈیٹ کرے اور وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی تشکیل روک دی جائے وفاقی اور صوبائی حکومتوں کی تشکیل روک دی جائے، یہ بھی استدعا کی گئی ہے۔ سپریم کورٹ سے استدعا کی گئی ہے کہ وفاقی اور صوبائی حکومتوں کو کوئی بھی احکامات جاری کرنے سے روکا جائے یا ان کو اپنی جو اختیارات ہیں وہ استعمال کرنے سے روکا جائے، اور یہ درخواست دائر کی گئی ہے۔ اور ابھی تک تو اس درخواست کے بارے میں چونکہ باقاعدہ طور پر درخواست کی تفصیلات شیر افضل مروت نے پریس کانفرنس کے ذریعے قوم کے سامنے رکھی ہیں، لیکن ابھی تک رجسٹرار آفس سے کوئی خبر سامنے نہیں آئی کہ آیا اعتراضات لگے ہیں، آیا یہ درخواست منظور ہوئی ہے، آیا یہ درخواست منظوری سے مراد کہ بغیر اعتراضات کے سماعت کے لیے مقرر کی جا رہی ہے۔ ابھی تک اس کی تفصیلات سامنے نہیں آئی۔ دیکھنا یہ ہے کہ سپریم کورٹ آف پاکستان اس معاملے کو کیسے لے کے چلتی ہے۔ جو بھی تفصیلات ہوں گی آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔